उसने मुझे पूछा कि कितने साल की हो, तो मैंने उससे कहा मैं 20 साल की हूँ। और फिर पूछा आप मैरिड हो, मैंने कहा बिल्कुल मैरिड हूँ, पर वो हस्बैंड से मेरा ताल्लुक नहीं है, वो दूर रहते हैं, हमारी बनती नहीं है। तो उसके लिए इजी हो गया कि ये डायरेक्ट से हाथ में आएगी। घर में उसकी अपनी बहन है, पहली शुरुआत उसने अपनी बहन से क्यों नहीं की, माँ से करता। माँ है, वो भी तो औरत है, बनावट तो सबकी एक जैसी है, बाहर की बेटियों में कुछ और चीज़ थोड़ी लगी है। थ्रेडें आ रही हैं कि कोर्ट से बाहर निकलोगे ये हो जाएगा, तुम्हें जाली केस में बंद करा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। 10 लाख के लिए, 5 लाख के लिए, 15 लाख के लिए हज़ारों लड़कियों के ज़िना का सौदा कर लूँ मैं भी एक बाप हूँ, मेरी भी दो। लाइनअप करता है, लाइनअप करने के बाद फिर ये अपनी बातों पे आता है ना, फिर सी बातें शुरू कर देता है। फिर उनसे कहता है कि जी आप मुझे जो वीडियो होती हैं, आप समझेंगे ना आजकल जो वीडियोस कॉल पे जी आप रहे हैं और इस तरह की, मतलब हम सारे शौक तब हुए कि जब हमने उसका मोबाइल देखा। मोबाइल में जो वीडियो हैं सर, वो मतलब देखने के काबिल नहीं है, और मुख्तलिफ लड़कियों के साथ मुख्तलिफ तरीकों के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपके फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुज़िश्ता दिनों इस मनहूस एक बदबख्त इंसान को गिरफ्तार किया गया, समीर इसका नाम। पूरा डिटेल मैंने केस जो है उसकी वीडियो लगाई हुई है चैनल पर, जिन्होंने नहीं देखी वो ज़रूर जाकर देख ले। अच्छा जी, हो क्या रहा है, इसको जिन लोगों ने गिरफ्तार कराया था वो मियाँ बीवी, उनके ऊपर थ्रेट्स हो रहे हैं। उनको इस वक्त बहुत ज़्यादा धमकियाँ दी जा रही हैं, और धमकियों के साथ साथ उनको ना सिर्फ जान से मारने की धमकी जा रही है, उनकी बच्चियों की अगवा की धमकी दी जा रही है। इनको वाइंड अप करने कह रहे हैं हम तुम्हें 5 लाख देंगे, 10 लाख देंगे, तुम केस पीछे कर लो। एक सोचने की बात है, एक ऐसा लड़का जो कि कराची में रहता है, राबिया सिटी के अंदर रहने वाला, एक आम सा दिखने वाला लड़का जो कि क्राइम, इतना खौफनाक क्राइम कर रहा था कि इसने अब तक 400 से 500 लड़कियों की गंदी वीडियोस बनाई है। उनको पहले ये झांसा देता था, उनको किसी भी तरीके से ऑनलाइन वर्की का कहकर उनको जो है वो अपने वश में कर लेता था, यानी अपने बस में कर लेता था। अब जो वो छोटी बच्चियां, लड़कियां इसकी बातों में आ जाती तो उनकी नाजेबा वीडियो, तस्वीर लेकर जो है ये बंदा उनको ब्लैकमेल करता, उनकी जो है वो पूरी की पूरी अकाउंट को हैक कर लेता, और हैक करने के बाद उनको ब्लैकमेलिंग करता, और उसके बाद उनको मिलने के लिए बुलाता मुख्तलिफ जगहों पर, जहाँ पर ये उनकी अजीब व गरीब किस्म की वीडियोज़ बनाता, जिसके ऊपर पुलिस ने जब इसको गिरफ्तार किया और उन वीडियोस को पुलिस ने देखा, तो पुलिस, आप सोचें वो क्या क्या देखती होगी। पुलिस के पास दिन में हज़ारों ऐसे केस आते होंगे जिस पे वो शौक हो जाते होंगे, मगर वो कहते हैं कि इसके मोबाइल के अंदर जो वीडियोस थी उसको देखने के बाद हम जो अगर खड़े थे तो हम बैठ गए। हमारी हालत ऐसी हो गई कि हमें यकीन नहीं आ रहा था कि कोई इतना दरिंदा सिफत भी हो सकता है, कोई इतना वहशीपन भी हो सकता है जो ये उन बच्चियों के साथ, उन लड़कियों के साथ, उन ख़वातीन के साथ ये बंदा कर रहा था। अब इसको गिरफ्तार करने के बाद इसने सिंपल सा बयान दे दिया कि मैं ये करता था, मगर जो इसके पीछे के लोग हैं वो इस वक्त छुपे हुए हैं। आखिर ये तमाम वीडियोस डार्क वेब के ऊपर जाया करती थी। ये डार्क वेब को ये वीडियोस सेल किया करता था, इन लड़कियों को जिनसी जो है वो निशानदेही करता था। मतलब मेरे पास वो अल्फाज ही नहीं है, आप यकीन करें, मैं भी बच्ची की, मैं भी माँ हूँ, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं ये इस रिपोर्ट को कर सकूँ। मेरा दिल इस वक्त इतना खून के आंसू रो रहा है क्योंकि मेरे शहर का, मेरे ही करीब के इलाके का ये वाक़या है, और वहाँ ऐसा दरिंदा सिफत इंसान रहता था। मेरे ही शहर की या मेरे ही मुल्क की न जाने कितनी लड़कियों की इस्मत दरी हुई, कितना उनके साथ बेईमाना सलूक हुआ, जो कि पुलिस तक भी ना जा सकी। अपने बाप, भाई, बेटों की इज्जत रखने के लिए वो खामोश रहीं, और ये दरिंदा सिफत उनका फ़ायदा उठाता रहा। क्या इसके घर में माँ बहन नहीं थी? क्या इसके घर में कोई ना, ज़ाहिर है दुनिया में आया माँ तो होगी, बहन तो होगी कोई ना कोई इसकी। इतना दरिंदा सिफत था कि जो मजालिम इसने उन लड़कियों के ऊपर ढाए, जिस तरह की वीडियो पुलिस वालों को मिली है, और वो कहते हैं कि हम हैरान हो गए कि कोई इतना दरिंदा भी हो सकता है, किसी के अंदर इंसानियत इतनी दो कौड़ी की भी हो सकती है। पैसे की खातिर ये उन बच्चियों को या उन ख़वातीन को, उन लड़कियों को उनकी वीडियो बनाता था, और उसके बाद इसको ये डार्क वेब पे सेल करता था। अब जो पुलिस की तफ्तीश आगे बढ़ी है तो वो कहते हैं कि इसके पीछे कोई बहुत मजबूत हाथ है, कोई ऐसे हाथ है जो कि थ्रेट दे रहे हैं उन मियाँ बीवी को। अच्छा, अब इसको गिरफ्तार किससे किया? उन लोगों के लिए जो नए हैं शायद इस चैनल के ऊपर, अच्छा, इनको जिन्होंने गिरफ्तार करवाया, उन मियाँ बीवी को तो मैं कहती हूँ कि अगर कोई तमगा इम्तियाज़ है ना,
تو وہ مہوش حیات جیسی خواتین کو دینے کے بجائے، جو کہ الگ ہی اب ان کے وہ بات نہیں کرنا چاہتی، مگر اس جیسی خاتون کو دینے کی جگہ ان جیسے میاں بیوی کو دینا چاہیے، کیونکہ ملک میں موجود لڑکیوں کی عصمت بچانے کے لیے، ان ماں باپ کی بیٹیوں کی عزت و آبرو کو بچانے کے لیے نہ جانے اور اس وحشی نے کتنی لڑکیوں کی عزت دری کرنی تھی، کتنی بے ایمانی کرنی تھی، ان کو بچایا انہوں نے آگے بڑھ کے اپنی عزت اپنی جان. ابھی تو وہ والا ٹائم چل رہا ہے نا پاکستان میں کہ بھائی میرا نفسا نفسی کا عالم ہے. اس نے ان نفسا نفسی کے دور میں ان میاں بیوی نے فیصلہ کیا کہ ہم ان ماں باپ، ان بہنوں کی عزت بچائیں گے، ان بیٹیوں کی عزت بچائیں گے جن کی اس طرح کے لڑکے جو ہے عزت آبرو کی دھجیاں بکھیر رہے ہیں. اور ان میاں بیوی نے خود سے، آپ یقین کریں، میں کہتی ہوں ان کو میں گورنمنٹ پاکستان سے اپیل کروں گی کہ ان کو ضرور تمغہ امتیاز دیا جائے، کیونکہ اتنی بہادری کا انہوں نے کام کیا ہے کہ ان دونوں نے بغیر ڈرے اس لڑکے کو ٹریپ کیا، اس کو اپنی باتوں میں الجھایا، اس کو بولا کہ ہاں میں تم سے پیار کرتی ہوں، تو وہ کہتا رہا، یہ مانتے رہے. پھر اس نے وہی جال بچھایا جیسے کہ بچھاتا ہے. جب اسے لگ گیا کہ سامنے جبکہ یہ دونوں میاں بیوی خاتون تھے اور ان کی بیٹی اور وہ لڑکی جس کا موبائل، جس کا جو اکاؤنٹ وہ ہیک کیا تھا اس لڑکے نے، اس کو انہوں نے جھانسا دیا کہ ہاں ہم بچی ہیں، میں 20 سال کی ہوں، میں ایک بچے کی ماں ہوں، میرا جو شوہر ہے مجھ سے دور ہے، میں بہت تنہا زندگی گزار رہی ہوں. اب اس کو سمجھ میں آ گیا کہ یہ تو مجھ سے پٹ جائے گی. اس نے اس کو پٹایا، باتوں میں لگایا، الجھایا. جملے آپ کو میرے ایسے لگ رہے ہوں گے کہ مجھے الفاظ استعمال کرنے پڑ رہے ہیں جو آج کل کے لوگ دیکھ رہے ہیں، یوز کرتے ہیں. اب جب اس کو نے دیکھ لیا کہ لڑکی ٹریپ ہو گئی ہے، میرے قابو میں آ گئی ہے، پھر اس نے اب ان کے جو شوہر ہیں اس نے پولیس سے رابطہ کیا. انہوں نے پولیس کو بتایا ساری چیزیں، اور پھر پولیس نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ اسی طرح سے چیٹ کا سلسلہ جاری رکھیں، اس کو ہم کریں گے گرفتار. اب جب پولیس نے پورا ٹریپ جال بچھا دیا اور اس کو موقع پہ بلایا کہ آ جاؤ بھائی اس جگہ پر، اور وہاں پہ سادہ کپڑوں میں اہلکار پولیس تھی اور انہوں نے اس کو گرفتار کر لیا وہاں سے. اب گرفتار ہونے کے بعد یہ بندے نے بیان دیا، اس نے وہی بیان دیا کہ میں ایسے ایسے کرتا تھا، میرے پیچھے آگے کوئی نہیں ہے، اور میں ایسے ایسے کرتا تھا. 400-500 لڑکیوں کی ویڈیو برہنہ اور کیسی تشدد زدہ ویڈیو تصاویر پولیس نے اس کے فون میں سے ریکور کی ہے. اور تب ان کو پتہ چلا یہ ایک کیس سمپل سا نہیں تھا، صرف چیٹنگ کر کے یا اس طرح کر کے ڈرانے کا یا پیسے لینے کا کیس نہیں تھا. یہ نہ جانے کیسی ویڈیو بناتا رہا ہے، اور یہ ڈارک ویب پہ سیل ہوتی ہیں بہت بڑے پیمانے پر. اس کے اوپر جو پیسہ ملتا ہے نا ایک ویڈیو کے اوپر، یہ اس کے ڈالر کی رقم اتنی ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو پولیس ہے جو کہ جنہوں نے جوہر میں جنہوں نے گلشن نے اس کو گرفتار کیا، اس کی حدود کے اندر جو پولیس ہے وہ اس کے ساتھ کس طرح سے تفتیش کرتی ہے اور ان بااثر لوگوں کو گرفتار کرتی ہے نہیں کرتی ہے، اصل ذمہ داری ان کے اوپر ہے. ماں باپ نے، ان بہن بھائیوں نے، یہ جو ماں باپ ہیں ان کو سلیوٹ ہے جنہوں نے اپنا کام کر دیا. پولیس کو بھی سلیوٹ ہے جنہوں نے اس کو گرفتار کر لیا. اب عدلیہ کے اوپر بات آ جاتی ہے کہ وہ کس طرح سے اس کے پیچھے موجود جو لوگ ہیں جو کہ دھمکیاں لگا رہے ہیں ماں باپ کو، جو کہ بیک اپ کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں، ان کو گرفتار کیا جائے. یہ کوئی چھوٹا موٹا کیس نہیں ہے، یہ ایک بہت بڑا کیس ہے. یہ اتنا بڑا کیس ہے جس کو سوچ کے ہماری روحیں کانپ رہی ہیں. اس وقت ایک ماں ہو کر میں تھر تھر کانپ رہی ہوں، کیونکہ موبائل ہمارے بچوں کے ہاتھ میں، نہیں پتہ نہ جانے کس کے بچی اس طرح کے ٹریپ میں پھنس جائے اور اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہو جائے. تو خدا را ہوش کیجئے، جتنے بھی ماں باپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں اللہ کے واسطے ہوش کریں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. ایک واٹس ایپ کے اوپر آنے والا لنک، ایک واٹس ایپ کے اوپر آنے والا میسج معمولی نہیں ہوتا، اس کو کہاں سے کہاں لے جاتا ہے. بچوں کو اویئر کریں، اپنے بچوں کو خدا را اویئر کریں، ان کو سمجھائیں کہ آپ نے کوئی بھی اس طرح کی لنک جس کے اوپر آن لائن کام ہے، جس کو ان نون کوئی بندہ ہے جو کسی بھی طرح کا ہے، اس کی کسی لنک کو آپ نے اوپن نہیں کرنا، اس سے کسی طریقے کی بات چیت نہیں کرنی. کوئی تصویر اپنے ڈی پی پر مت لگائیں، کوئی تصویر اپنی اسٹیٹس پہ مت لگائیں. سب بھیڑیے گھوم رہے ہیں اس وقت، یقین کیجئے بھیڑیے گھوم رہے ہیں. ہمارے پڑوس میں رہنے والا بھیڑیا بھی ہو سکتا ہے. تو اپنی بچوں کو اویئر کریں، اس ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لوگوں کو بتائیں کہ ایسے درندے اس وقت پاکستان کراچی کے اندر ہیں، مختلف شہروں میں ہیں، جو کہ ڈارک ویب کے چکر میں اپنی بہنوں کی، اپنے ہی ملکی بچیوں کا سودا کر دیتے ہیں. اور اس کے بعد اب پولیس کو دیکھنا ہے کہ یہ جو ان کے پیچھے کے لوگ ہیں جو کہ دھمکیاں لگا رہے ہیں کون ہیں، ایسے کون سے بااثر لوگ ہیں جو کہ اس طرح کے نہ جانے کتنے لڑکوں کو انہوں نے انگیج کر کے رکھا ہوا ہوگا، کتنے پڑھے لکھے لڑکے جن کو نوکریاں نہیں ملی وہ اس طرح کے کام کر رہے ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ پولیس اور ہمارے ادارے اس کے اوپر کیسے کام کرتے ہیں، اور آگے آنے والے ٹائم میں اس کیس کے اندر کیا پیش رفت ہوتی ہے. اور اس کے اوپر میں ولاگ بناتی رہوں گی تاکہ اس کا انجام ہم دیکھیں.
ایسا نہ ہو کہ یہ بھی کوئی بڑی موٹی رقم رشوت کی دے کے نکل جائے، ایسا نہ ہو. اس جیسے لوگوں کو قرار واقع سزا دینی ہوگی. حکومت سے بھی میری ریکویسٹ ہے اور آپ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ خدا رہا اس طرح کے لوگوں کو نہیں بخشنا ہے ہم نے. اپنا رکھے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا. اپنی بچیوں کے خاص طور پہ حفاظت کریں. موبائل فون کا ان کو سمجھائیں کہ واٹس ایپ پہ کس میسج کو کلک کرنا ہے، کس کو نہیں کرنا ہے، کس سے بات کرنی، کس سے بات نہیں کرنی. اپنے رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.